بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایوری تھنگ فور یور ہیلتھ. گائز, میں آج آپ کے لیے بہت ہی ڈفرینٹ اور نیو اسٹائل لکھ رہی ہوں, جو کہ ہیں جوگر اسٹائلس میں فلیٹ شوٹس, جنہیں ہم فلیٹس بھی کہتے ہیں, جوٹس بھی کہتے ہیں, جو کہ گرلس بھی کیری آن کر سکتے ہیں اینڈ بوائز بھی. تو گائز, جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں, جو یہ شوز ہوتے ہیں زیادہ تر اسپورٹس میں جو ہے, یعنی کہ جب ہم کھیلتے ہیں کوئی بھی, ہم اسپورٹس گیم وغیرہ میں کھیل ہوتے ہیں, یا خاص طور پہ بیٹ بال یا فٹ بال, ہاکی وغیرہ, تو ہم لوگ اس طرح کے شوز میں کیری آن کرتے ہیں, تاکہ ہم لوگوں کے جو ہیں سیفٹی رہے اور ایزیلی ہم جو ہے اس کھیل کو, اسپورٹ کو کور کر سکیں اور کھیل سکیں. اس کے لیے میں آج آپ کو جو ہے ویڈیو لے کر آئی ہوں, تو آئی ہوپ کہ آپ کو پسند بھی آئے گی. یہ جو کلیکشن ہے بہت زبردست ہے اور بہت زیادہ نیو آئیڈیاز ہیں, اسٹائلش ہے. اگر آپ لوگ چاہ رہے ہیں تو گائز آپ لوگ بنوا سکتے ہیں ایزیلی, کسی بھی ایپ سے آن لائن منگوانا چاہ رہے ہیں, دراز ہو گیا, امیزون ہو گیا, یا علی ایکسپریس یا علی بابا, تو الگ الگ آپ لوگ اگر کسی بھی, اس کے علاوہ بھی بہت سے جو ہیں آن لائن ایپس ہیں, ہم جو ایزیلی اپنے گھر بیٹھے ہوئے ایزیلی ہم ہر چیز آرڈر پر منگوا سکتے ہیں. اس کے علاوہ گائز, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم لوگ آن لائن جو ہوتی ہیں وہ چیزیں پرفیکٹ نہیں آتی, لیکن اس میں بھی کوئی ایشو نہیں ہے. اگر آپ لوگوں کو وہ چیز نہیں اچھی لگی اور آپ لوگوں کی چیز صحیح نہیں آئی, تو آپ لوگوں کے پاس ٹائم لمٹ ہوتا ہے, آپ چاہیں تو اسے واپس بھی کروا سکتے ہیں, یا اس کے بدلے کوئی اور چیز, یا وہی منگوائیں نیو, اس میں یعنی نیو چیز منگوائیں, یا اگر آپ لوگ چاہتے ہیں تو آپ کی پیمنٹ بھی واپس ہو جاتی ہے. تو آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو بہت زیادہ پسند آئے گی. ان شاء اللہ میں آج آپ لوگوں کے لیے جو ویڈیو لے کر آئی ہوں تو آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے, تو انشاءاللہ میں آگے بھی آپ لوگوں کے لیے اسی طرح کی ویڈیوز اینڈ آئیڈیاز لے کر آتی رہوں, تو آپ مجھے پلیز کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں. اور ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں سے یہ بھی ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آپ لوگ پلیز میری ویڈیو لاسٹ تک ضرور دیکھیں, جس میں آپ لوگوں کو بہت اچھے آئیڈیاز اینڈ کلیکشن دیکھنے کو ملے گی. اگر آپ میرا اس چینل کا ریویو کریں گے, دیکھیں گے, تو پورے آپ لوگوں کو بہت ساری الگ الگ اسٹائلنگ, الگ الگ فیشن دیکھنے کو ملے گا, شاید جو جس لحاظ سے آپ لوگ دیکھنا چاہ رہے ہیں اس لحاظ سے بھی آپ لوگوں کو مل جائے. انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی. اس سے پہلے آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ پلیز میرا چینل سبسکرائب کریں اینڈ بیل آئیکون کو دبانا مت بھولیے گا, اس سے آپ لوگوں کو ہر نیو آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آئیڈیاز ملتے رہیں گے, اور آپ لوگ ہر نیو آنے والی ویڈیو ایزیلی دیکھ سکتے ہیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم آپ لوگوں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں, اور اپنی فیملی کا بھی بہت سارا خیال رکھیں, اور خاص طور پہ بچوں کا. اللہ حافظ, ٹیک کیئر, بائے بائے.